अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं नूरुल आरफीन सिद्दीकी और आप देख रहे हैं आरफीन नामा। जनाब मन, रमज़ान करीम अल्हम्दुलिल्लाह हम पर साया फ़िग़न हो चुका है। इस हवाले से एक वीडियो पिछले दिनों मैंने बनाई तो वीडियो के साथ ही बहुत सारे कुछ पैगामात भी मौसूल हुए। सो आज मैंने सोचा कि आपकी आरा, आपके तबसरों और आपकी तनकीद को एक मरतबा फिर अपने प्रोग्राम में शामिल करके ज़रा मुँह का मज़ा आपके और मेरे दोनों ज़रा थोड़ा सा बदल लिया जाए। पेश खिदमत है इस हवाले से पहला तबसरा, पहला मैसेज जो हमें मौसूल हुआ है, अजीम जैदी साहब हैं। कहते हैं कि आरफीन भाई बिल्कुल दुरुस्त कह रहे हैं, आप ये शोबाज से महफूज रहने की ज़रूरत है। अच्छा समझा, अब मैं समझा तेरे रुखसार पे तिल का मतलब अब मैं समझा तेरे रुखसार पे तिल का मतलब। भाई बात ये है कि मैंने जो वीडियो बनाई थी उसमें मैंने किसी का नाम तो लिया नहीं था, ऑनेस्टली स्पीकिंग। अगर मुझे किसी का नाम लेना होता तो किसी के अच्छे काम में मुझे रोक तो सकते नहीं थे। मैंने तो बस एक बरसबील तस्करा, मैंने अपनी जो पंदो नसाब जो मुझे देने थे, मैंने अपने व्यूवर से जो बात करनी थी वो मैंने की। मैंने किसी का नाम नहीं लिया, इशारा मैंने किसी की तरफ नहीं किया, उमूमी एक बात मैंने की थी। अब अगर चोर की दाढ़ी में तिनका होते हुए लोग कुछ और समझने लगे तो मैं उसके बारे में तो कुछ कह नहीं सकता। भाई मैं तमाम नौटंकियों से, चाहे वो खुद मैं ही क्यों ना कर रहा हूं, आपसे इल्तमास करता हूं कि दूर रहें। कम से कम इस महीने में आपसे इल्तमास करता हूं। आपने जो नाम लिखा मैं उसकी बात नहीं कर रहा, या आप उनको भी शामिल करना चाहें तो वो आपकी अपनी मर्जी है। मैं तमाम लोगों की बात कर रहा हूं। इस महीने में खिदमत की वो जो छोटी छोटी दुकानें खोल करके अवाम का दिल लुभाने की और अवाम को रिझाने की और फिर पैसे कमाने की, शोहरत कमाने की, व्लॉग बनाने की वो जो एक खुड़क होती है ना, वो बहुत होगी। ज़रा बच बचा के चलना है मेरे भाई। इसी एपिसोड के हवाले से एक और वो है मैसेज, आमिर यम या अमीर यम, पता नहीं क्या है भाई। लिखा है बॉयकॉट, ये फिर डाकू लोगों को पूरा मंथ खिला के कराची के अवाम को लुटवा के रहेंगे। यार मैं फिर कह रहा हूं मेरे भाई, मैंने किसी का नाम नहीं लिया, मैं किसी की बात नहीं कर रहा था, मैं एक उमूमी बात कर रहा था। लेकिन अगर आपको लगता है कि किसी ख़ास हवाले से किसी ख़ास फ़र्द के ऊपर ये सारी बातें जो है वो फिट इन होती हैं तो ठीक है। मैंने क्या कहा, मेरा पैगाम फिर वही है, एहतियात एहतियात। मैं भी नौटंकी कर रहा हूँ ना रमज़ान के नाम पे, मैं भी दिहाड़ी लगा रहा हूँ, मैं भी कमाई कर रहा हूँ, एहतियात। वो रमज़ान ट्रांसमिशंस के नाम पे वो जो दिखावा होता है, एहसान रमज़ान, एहसास रमज़ान, इनाम रमज़ान, दर हकीकत ये है दुकान रमज़ान। वो बाकायदा कलाम पहले रिलीज होते हैं कई मिलियन व्यूज लेकर के, और उसके बाद कभी वो बेचारे का अल्लाह माफ़ करे, वो खजूर का वो जो है वो अल्लाह माफ़ करे। इसी वीडियो के जो है वो थंबनेल पे उसकी तस्वीर भी मैं लगाई थी मुनक्के की, वसीम बादामी की। माफ कीजिएगा मैं अपनी हंसी रोक नहीं पाया, मुनक्का कह रहा हूं। तो कभी साड़ी पहन, बस साड़ी पहनना रह गया इसको, बाकी हर काम कर चुका है ये। कभी क्रिकेट के ग्लव्स पहन करके और बैठ करके क्रिकेट की कमेंट्री कर रहा होता है, कभी जो है रमज़ान के नाम पर जो है वो नातिया कलाम पढ़ रहा होता है, कभी जो है वो रंगारंग प्रोग्राम जो है वो उसमें गीत गज़ल जो है वो कर रहा होता है। पता नहीं क्या चाह रहा है, पता नहीं इसकी मैनेजमेंट क्या चाह रही है, अल्लाह रहम करे भाई। तो कोई भी हो, मैं भी हूं, इस तरह के ड्रामेबाजियां अगर फनकारियां अगर कर रहा हूं तो भाई मोहतात रहो, मोहतात रहो। ये महीना सवाब कमाने का है, लोगों को काम आने का है, बल्कि पूरी जिंदगी लोगों के काम आने के लिए है यार। ये लोगों के काम आने के नाम पे जो जगह जगह तकिये की छोटी छोटी दुकानें खुली हैं, इनके वालों की और उनके वालों की, दोनों की बात कर रहा हूं, सबकी बात कर रहा हूं। इन सबको पहचानो, इन सबको पहचानो। ये सहरी में वीडियो बना करके पेलने वाले, ये इफ्तार में वीडियो बना के पेलने वाले, मैं हैरान हूं, ये खुदा की कसम ये इबादत कब करते हैं? ये सारा दिन तो इनकी नौटंकी में निकल जाता है। किसी ने मुझे एक बड़ी खौफनाक बात बताई, अल्लाह माफ करे माज़अल्लाह, यही हजरत जो हैं इनके बारे में किसी ने इनके साथ बैठ करके और चाय नोश की, और फरमाते हैं कि उसने एक ऐसी खौफनाक बात की कि मैं दहल गया। कहने लगा यार चारों तरफ यही पैसा है, अब क्या करें? अब जो लोग हमसे तवक्को करते हैं हम भी उसी को घुमा देते हैं।
اندازہ لگائیں آپ. یہ ہے 2025. اس میں اپنے ایمان کو بچانا, اپنے اعمال کو بچائے رکھنا, سدھار کے رکھنا اپنے آپ کو کتنا مشکل ہے. عقل کے ناخن لو میرے دوستو, عقل کے ناخن لو. پھر کہہ رہا ہوں, زکوٰۃ اس کو دو جو زکوٰۃ دینے والا ہو, جو زکوٰۃ کی اہمیت سے آشنا ہو, جو زکوٰۃ کا منکر نہ ہو, جو مطلب کسی اسلامی شخصیت سے بغض اپنے دل میں رکھ کر کے اور ایک کور اپنے اوپر رکھ کر کے خود کو فلانا فلانا صدیقی, سید, جعفری, نقوی, تقوی کچھ بھی بتاتا رہے. ماننا نہیں میرے بھائی, کوئی فرق نہیں پڑتا ان باتوں سے. آگے بڑھتے ہیں. ایک اور دوست ہیں, ان کا نام ہے فیضی یا شاید فیضی. لکھتے ہیں, عارفین بھائی اتنا سچ بولنے والا کوئی نہیں ہے اس دور میں جتنا آپ ہمیں بتاتے ہیں بطور ایک حق گو صحافی. سدا سلامت رہیں, آمین. یہ ریاستی اداروں کو بالآخر ہوش آ گیا والی ویڈیو پر ان کا حسن ظن ہے جو میرے بارے میں انہوں نے لکھا. میرے بھائی میں یہ دعویٰ تو نہیں کرتا کہ میں سب سے زیادہ سچ بولتا ہوں, لیکن ہاں آپ کی یہ بات سے میں جزوی طور پر اتفاق کرتا ہوں کہ میں اپنے طور پر جتنا سچ مجھے پتا ہے, مجھے معلوم ہے, میں وہ بتانے کی کوشش اپنی بساط بھر کرتا ہوں. میری کوشش ہوتی ہے کہ اپنے ولاگز کے ذریعے سے جو معلومات مجھے فرسٹ ہینڈ میرے پاس ہیں میں وہ شیئر کروں. میں سنی سنائی ادھر ادھر سے سن کر کے وہ پیلنے کا عادی نہیں ہوں کہ ذرائع نے یہ کہا اور ذرائع نے وہ کہا, ایسا کچھ بھی نہیں ہے. آپ میرے بارے میں اتنا حسن ظن رکھتے ہیں, آپ نے میرے لیے اتنی نیک خواہشات کا اور تمناؤں کا اظہار کیا, میں آپ کا انتہائی مشکور و ممنون ہوں. اور اللہ تعالیٰ سے دعا گو ہوں کہ پروردگار عالم ہماری فیملی میں آپ جیسے جو ہے وہ حسن ظن رکھنے والے دوستوں کا اور اضافہ ہو, تاکہ تھوڑا سا ہمیں بھی ہمت افزائی کا احساس ہو. میرے بھائی ایک صاحب ہیں, انہوں نے فیس بک پر میسج کیا ہے, یہی رمضان کے حوالے سے جو نوٹنکیوں کا سیزن شروع ہے اس کے حوالے سے جو ویڈیو تھی. محمد رفیق صاحب ہیں, بزرگ ہیں. انہوں نے لکھا ہے, a very good decision, there is still a long list of such anchors promoting chaos and uncertainty. سوری, یہ جو ریاستی اداروں کو ہوش آ گیا, عمران ڈو اینکرز کی صفائی, یہ اس ویڈیو کی بات کر رہے ہیں. کہہ رہے ہیں کہ ایسے بہت سارے اینکرز اور بھی ہیں جو چاؤز اور انسرٹنٹی پھیلا رہے ہیں, ان پر بھی ہاتھ ڈالے جانے کی ضرورت ہے. حضور آپ کا تبصرہ منوان ہم نے پیش کر دیا اداروں کی خدمت میں, اگر صاحب لوگ بزی نہ ہوئے تو دیکھتے ہیں, میرا خیال ہے کچھ نہ کچھ تو ہو ہی جائے گا. اچھا جی, شیخ حارث اسی ویڈیو پر اپنے دل کے چھالے پھوڑتے ہیں, کہتے ہیں تو اب ٹی وی دیکھتا کون ہے ویسے. اچھا یہ بات ٹھیک ہے شیخ حارث, یہ بات آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں. تمام تر باتوں سے اختلاف کے باوجود بھی آپ کا یہ نقطہ بالکل ماننا پڑے گا کہ اب ٹی وی کوئی نہیں دیکھ رہا. ٹی وی پہ جس قسم کے احمق اور جس قسم کے سادہ خوشبو لوگوں کو بٹھا کر کے, جن کا کام صرف خبریں پڑھنا تھا, اب ان کو تجزیہ کار کے طور پہ بٹھا کر کے اور آپ عوام کا دل لبھانے کی, سرکار کی خدمات گنوانے کی کوشش کر رہے ہیں. کوئی نہیں مانتا, سب کو پتا ہے یہ سب جنڈو گیری ہے, سب کو پتا ہے کہ یہ جو ہے وہ اپنے عیوب کو, اپنے نقائص کو چھپانے کی ایک ناکام کوشش ہے اور کچھ بھی نہیں. آخری میسج بہت امپورٹنٹ ہے, اس لیے سب سے آخر میں شیئر کر رہا ہوں. اس پہ جو وہ لگا ہوا ہے نا تصویر, اس کو کیا کہتے ہیں یار, پروفائل فوٹو شاید, وہ ذرا دیکھیے گا, بڑی امپورٹنٹ ہے. نام ہے محمد اویس بن حامد, محمد نام ہے, اور ان کا طرز کلام ذرا سنیے. تجھے تو امام کعبہ نے اینکر بنایا, ہمیں تیری اوقات بھی معلوم ہے. دوسروں کو آئینہ دکھانے سے پہلے اپنے گریبان میں جھانک لیا کرو. جماعت اسلامی کے امیر حافظ نعیم کی تصویر پروفائل پہ لگا کر کے, تجھے تو امام کعبہ نے اینکر بنایا, ہمیں تیری اوقات بھی معلوم ہے. پتہ نہیں ان کی ہمشیرہ کا رشتہ آیا تھا اور میں نے انکار کر دیا, یا جہیز کے اوپر کوئی معاملات آگے پیچھے ہو گئے تھے, یا میرا خیال ہے وہ میں نے امیر جماعت اسلامی کے حوالے سے اپنی دلی جو ہے وہ سینٹیمنٹس کا جو اظہار کیا تھا, اس کی وجہ سے یہ مجھ سے اتنے خفا ہے, جس وجہ سے بھی یہ خفا ہے میرے کدو سے. تم سے بڑے تو میرے دوست میں بنیان پہنتا ہوں. جب تمہارے وہ جن کو دیکھتے ہی تم نعرہ فلانے کرتے ہو, جب ان کی ہمت نہیں ہوئی تو تم کیا کرو گے اپنے طور پہ؟ بس اگر یہی چول گیریاں کر کے تمہیں لگتا ہے کہ آپ کوئی ڈفرینس کریٹ کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے, تو یہ آپ کو لگتا ہے, ٹو بی ویری آنیسٹ ایسا ہے نہیں.
نام میرا ہے نور العارفین صدیقی. آخری لفظ کیا میں نے کہا جمع کے صدیقی. سمجھ رہے ہو نا؟ تاریخ ہے پوری صدیقیوں کی. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ مینز نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم. اور یہ سلسلہ کہاں تک جاتا ہے آپ کو پتہ ہے. فی امان اللہ.